بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 6 اگست کو اگر آپ پاکستان آنا چاہتے ہیں, دبئی سے کراچی آنا چاہتے ہیں اور دبئی سے کراچی آنا چاہتے ہیں پی آئی اے میں, چاہے گلف ایئر لائن میں پی آئی اے میں, آپ کو ٹکٹ کا ریٹ بتاؤں گا کہ کیا چل رہا ہے. اور اگر آپ لوگ آنا چاہ رہے ہیں دبئی سے کراچی, 6 اگست کو ٹکٹ ہے پی آئی اے کی 1:45 پہ ڈائریکٹ آ رہی ہے, ٹکٹ کا ریٹ ہے 51,000 کا. اور پھر 6 اگست کو پھر میرے یہ گلف ایئر لائن کی دبئی سے کراچی کی ٹکٹ کا ریٹ ہے 69,000, بہت زیادہ ہے. تو بہرحال پھر آپ کو بتاتا چلوں پی آئی اے کی ٹکٹ کا ریٹ آیا ہے دبئی سے لاہور کراچی کا, اور 4:25 پہ ایک سٹاپ ہوگا اور 72,000 کا. بھائی آپ لوگ باقی ایئر لائن, یہ صرف آپ کو اندازے کے لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں ٹکٹ کا ریٹ آج کل کیا چل رہا ہے. باہر جتنی قریب کی لیں گے اتنی مہنگی ہوگی, جتنی آگے کی لیں گے اتنی سستی پڑے گی. تو آپ لوگ باقی ایئر لائن کی بھی ٹکٹ کا ریٹ جس کا بھی آپ کو سستا ملتا ہے وہی آپ لوگ لیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی رحمت سے نوازے. السلام علیکم.